مولاي صل وسلم دائما. یہ درود پاک میں اللہ نے کیسا بڑا خزانہ رکھا ہے. ایک بات آپ سے پوچھو، بھائی ہم کو چھینک آتی کے لیے آتی ہے؟ سب کو چھینک آتی، جوان کو بھی آتی اور بوڑھے کو بھی آتی. اور حدیث پاک میں لکھا بھی ہے کہ چھینک آنا یہ انسان کی تندرستی کی نشانی ہے. میں آدمی کو چھینک آئے یہ تندرستی کی نشانی ہے. تو دیکھو چھینک آتی ہے، تندرستی ہماری ہے، فائدہ ہم کو ہوتا ہے. سیدھی بات ہے نا، چھینک آتی ہے، تندرستی ہے، فائدہ ہم کو ہوتا ہے. لیکن آج میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ چھینک آنے کے بعد ہمارے نبی نے ایک درود بتایا. ایک درود ہمارے نبی نے بتایا کہ جب بھی تجھے چھینک آئے، ہمارے نبی نے فرمایا یہ درود پڑھ لے. کیا ہوگا؟ ہمارے نبی فرماتے چھینک تجھے آئی اور تو نے اگر یہ درود پاک پڑھ لیا، ہمارے نبی فرماتے قسم اللہ کی، اللہ عرش کے پاس ایک پرندے کو پیدا کرتا ہے. اللہ ایک پرندے کو پیدا کرتا ہے. وہ پرندہ کہاں پر جاتا ہے؟ اللہ کے عرش کے پاس. اور عرش کے پاس جا کر وہ پرندہ اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا. وہ پرندہ اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ پرندہ تو خاموش ہو جا، ساکن ہو جا، یہ پروں کو پھڑپھڑانا بند کر دے. وہ پرندہ کیا کہتا؟ پرندہ کہتا اللہ میں تو اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا رہوں گا جب تک وہ درود پڑھنے والے کی مغفرت نہیں ہو جاتی. تو میرے دوستو اب بتاؤ بھائی چھینک آ جائے یہ بھی تو اللہ کی نعمت ہے نا. اور بھائی نعمت ہے نا، اس لیے میں تو کہتا ہوں میرے دوستوں اگر چھینک آ جائے تو کبھی یہ درود پاک کو بھولنا نہیں. اس لیے کہ جہاں یہ درود پاک پڑھو گے اللہ کس کو پیدا کرے گا؟ اور وہ پرندہ کہاں پر چلا جائے گا؟ اللہ کے عرش سے. اور کیا کرے گا؟ اپنے پروں کو پھڑپھڑائے گا. اور اللہ تعالیٰ کہیں گے رک جا رک جا رک جا. وہ پرندہ کہے گا حالانکہ سب کچھ پیدا کرنے والا کون؟ اللہ. سب کچھ جاننے والا کون؟ اللہ. لیکن اللہ مغفرت کرنا چاہتے. اللہ کہیں گے پرندہ ٹھہر جا. وہ کہے گا میں نہیں ٹھہروں گا اور اس وقت تک اپنے پروں کو پھڑپھڑاتا رہوں گا جب تک درود پڑھنے والے کی مغفرت نہیں ہو جاتی. تو یہ درود پاک کب پڑھنا ہے؟ چھینک آنے کے ایسا ہوگا. چھینک آنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ تو بہانہ ڈھونڈتے، کوئی بہانہ ملے میں میرے بندے کو معاف کروں. یہاں چھینکا، یہاں درود پڑا، یہاں مغفرت ہو گئی. ارے میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے مغفرت ہم کو نصیب فرمائے. تو کتنے جملے ہیں؟ دو. بھائی یاد کرو گے نا انشاءاللہ وہ دو جملے ہیں. میں آپ کو پہلے پڑھ کر بتا دیتا ہوں پھر ہم ساتھ میں پڑھیں گے انشاءاللہ. بھائی دیکھو کیا ہے وہ؟ الحمدللہ علی کل حال. بھائی ایک آدمی چھینکا، اب یہ پڑھے الحمدللہ علی کل حال وصلی اللہ علی محمد وعلی اہل بیت. بس اتنا پڑھنا. بھائی ساتھ میں پڑھو. پہلا جملہ کیا ہے؟ الحمدللہ علی کل حال. پھر پڑھو الحمدللہ علی کل حال. اور دوسرا جملہ وصلی اللہ علی محمد وعلی اہل بیت. ایک بار پھر پڑھ لو الحمدللہ علی کل حال وصلی اللہ علی محمد وعلی اہل بیت. اللہ یہ مغفرت ہم کو نصیب فرمائے.